अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं इनाम गुराया और आप देख रहे हैं इनाम व्लॉग्स यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज मेरे साथ एक बार फिर इंतहाई नामवर शख्सियत जनाब प्रोफेसर डॉक्टर औरंगज़ेब हाफिज़ साहब मौजूद हैं। आइए इनसे सवालात के जवाबात देते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, क्या इंसान वाकई अशरफुल मखलूक़ात है? ये एक जुमला है जो ज़ुबान ज़द ख़ास आम हो गया है, लेकिन इसकी कोई असल नहीं है और ना इसका कोई सबूत है, ना इसका कोई सोर्स ऑफ ऑथेंटिकेशन हमें मालूम है, ना इसकी कोई रेफरेंस वैल्यू है। अलबत्ता लोगों में ये जुमला मशहूर हो गया है जिसकी कोई असल नहीं है, कोई बुनियाद नहीं है। वैसे हम तकरीबन डेली बेसिस पे ये बात सुनते हैं कि इंसान अशरफुल मखलूक़ात है। कोई भी काम हो रहा हो, उस हवाले से अगर इंसान की तारीफ़ करना हो तो वो यही कहा जाता है कि इंसान अशरफुल मखलूक़ात है। नहीं, इसका मोहतात अगर आपको ये कहना ही है, अपनी अशरफियत को बयान ही करना है, उसके लिए एक मोहतात बयानिया ये हो सकता है कि इंसान बाज़ ऐसी अनवा हैं जिनसे इंसान अशरफ है, अफजल है। बाज़ ऐसी अनवा है जैसे हैवानात में से, बहाइम में से, इन वो एक स्पेसिफिक पहले आप उसको कन्फाइन करेंगे, प्रीमाइज करेंगे, उस प्रेमिसेस में फिर आप ये कहेंगे कि इंसान इन अनवा से अशरफ है, वरना मुतलकन ये बात दुरुस्त नहीं है। मतलब इंसान पूरी दुनिया की मखलूक़ात में से अफजल नहीं, कतन। तो ये फिर क्यों इतना आम हो चुका है जुमला के हर बात पे ये तकरीबन बोला जा रहा है कि इंसान अशरफुल मखलूक़ात है? इस ज़रिए ये ज़रा तफसील से बता दें। हाँ, नहीं, इसकी मैंने अर्ज़ किया है कि जो लोग बोलते हैं दलील उन्हें देनी चाहिए, जो लोग बोलते हैं दलील उन्हें देनी चाहिए। अब एक इंसान ये दावा करता है कि पाकिस्तान का रकबा बांग्लादेश से ज़्यादा है, तो दलील बांग्लादेश वालों के ज़िम्मे नहीं है, दलील पाकिस्तान के ज़िम्मे है कि वो इसकी दलील मुहैया करे कि इसका रकबा किस तरह से ज़्यादा है। आलम चन्ना ये दावा करते हैं या उनके मुतल्लिक कोई दावा करे कि वो बाकी लोगों से ऊंचे कद के हैं, तो दलील उनके ज़िम्मे है कि वो बाकी लोगों में उनके दरमियान अपना मुमताज़ कद, अपने कद की जो डिस्टिंक्शन है उसको वो इस्टेब्लिश करें। दलील असलन अशरफियत का दावा ऐसा दावा है कि दलील दावा करने वाले के ज़िम्मे है, इसलिए वो जो लोग दावा करते हैं उन्हें दलील देनी चाहिए। इंसान अशरफ इसलिए है कि फ़रिश्तों ने इंसान को सजदा किया है। अल्लाह ने अपना महबूब तरीन बंदा जो है, या पूरी मखलूक़ात में से सबसे जो महबूब तरीन इंसानों में पैदा किया, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस वजह से इंसान अशरफ है। कतई किसी जगह पे भी ऐसा नहीं है कि इंसान को सजदा किया गया। और दूसरी जो बात कि हजूर अलैहिस्सलाम को कतई कोई ऐसी बात नहीं है। सजदा सिर्फ़ और सिर्फ इंसानों को नहीं किया गया, वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़ात पाक को सजदा करवाया गया, वो किया, वो है। अब अगला उसके बाद ये मुस्तदल असल इसका ये है जो अब आपने सवाल किया है, यहीं से इस्तदलाल मौजूद है, लेकिन इसके अंदर ही उस इस्तदलाल की नफ़ी भी मौजूद है। चूँकि ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया गया, अब सवाल ये है कि ये सजदा उनकी सिफत है तो कैसे है जो उनको किया गया सजदा, ये उनका खासा है। खासा की तारीफ़ ये है अल्लज़ी यूजदु फ़ीही वला यूजदु फ़ी गैरिही, कि जो उस ज़ात में पाया जाए और उसके गैर में ना पाया जाए, उसे खासा कहते हैं। तो खासे की तारीफ़ के मुताबिक यकीनन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया गया। अब वो जो उनकी वो वस्फ़ है वो उनके गैर में नहीं पाया जाता, गैर में नहीं पाया जाता, उसके ज़ाहिर है बड़ी सारी तारीख़ इंसानों के सामने है। क्या किसी और इंसान को कभी मलाइका ने सजदा किया? नहीं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ इस सिफत में कोई और शरीक है? कोई और इंसान शरीक है? किसी और इंसान को कभी मलाइका ने सजदा किया? अब जो आपने दलील दी हज़रत मोहम्मद अलैहिस्सलाम हजूर की ज़ात पाक की, हजूर की ज़ात पाक, इसमें ये किस तरह की बात है?
حضرت آدم علیہ السلام کا یہ وہ وصف ہے، یہ وہ خاصہ ہے ان کا، یہ وہ ان کی شان مبارک ہے کہ اس میں باقی کوئی انسان تو ایک طرف رہا، کوئی ولی، کوئی عالم، کوئی محدث، کوئی مفسر، کوئی فقیہ، کوئی مجتہد، کوئی امام، کوئی شیخ، کوئی قلندر، کوئی غوث، کوئی کتب، کوئی صحابی، یہ تو کجا رہا۔ حضرت آدم علیہ السلام کے اس وصف میں، ان کی شان مبارک میں، ان کے ساتھ شریک صفے انبیاء میں بھی کوئی نہیں ہے، انبیاء میں سے بھی کوئی ان کی اس شان میں شریک نہیں ہے۔ اگر کوئی شریک ہوتا تو ظاہر ہے معراج شریف کے موقع پر اتنی باقی روایات نقل ہوئی ہیں، حضور علیہ السلام کا استقبال کیسے ہوا ہے آسمانوں پر، فرشتوں نے کیسے استقبال کیا ہے، کیا کیا باقی باتیں ہیں، جب وہ تمام چیزیں روایات میں درج ہو گئی ہیں، اگر کوئی ایسی بات ہوتی تو معراج شریف کا وہ بہترین موقع تھا کہ حضور علیہ السلام کو ملائکہ سجدہ کرتے، یہ بہترین موقع تھا۔ بالکل ٹھیک۔ اس سے کیا بات سمجھ میں آتی ہے، حضور علیہ السلام کی ذات تک حضرت آدم علیہ السلام کے اس وصف پاک میں، اس شان مبارک میں ان کی، کہ وہ مسجود ملائک ہیں۔ یہ لوگوں نے یہ بلا وجہ یہ شاعری ہے، میں مسجود ملائک ہوں مجھے انسان رہنے دو، یہ کیا باتیں ہیں، کون انسان مسجود ملائک ہے، کچھ بھی نہیں، صرف حضرت ابو البشر کی یہ شان مبارک ہے، حضرت آدم علیہ السلام کی۔ اور رہ گئی بات کہ کیا وراثتاً باقی انسانوں کو بھی یہ شرف حاصل ہو سکتا ہے، باقی انسان تو کجا رہے، یہ شرف اگر وراثتاً ملنا ہوتا تو انبیاء میں سے تو کسی کو ملتا، جب انبیاء میں سے کسی کو نہیں ملا تو باقی کوئی اس شان میں ان کا شریک نہیں ہے۔ یہی بات صحیح ہے، اس بات کو باقی شاعری کرنی ہو، کوئی فلسفہ بیان کرنا ہو، انسانوں کے تکبر کو فروغ دینا ہو، کرتے رہیں، اس کی کوئی اصل موجود نہیں۔ کیونکہ انسانیت کی ابتدا حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی ہے، تو اس وقت وہی انسان تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں اور جنات کو کہا کہ انہیں سجدہ کریں۔ اس کے بعد ان کی نسل چلی ہے، تو اسی وجہ سے پھر انسانیت کا جو مرتبہ ہے وہ عام مخلوقات سے بڑا ہے، یا افضل البشر کہا جا رہا ہے۔ جی میں عرض کر رہا ہوں کہ جو آپ نے اس بات فرمائی، اس وقت وہ تنہا انسان تھے، جی اس کے بعد تو انسان بہت زیادہ ہو گئے۔ جی بالکل۔ میں نے جس واقعے کا عرض کیا ہے کہ معراج شریف کا جو واقعہ ہے، معراج سماوی کی جو بات ہے، کہ معراج عرضی ہے، کہ معراج سماوی، معراج سماوی پر تو حضور کی ذات والا صفات خود موجود تھی، بالکل حضور علیہ السلام کو سجدہ کرنے کی کوئی روایت موجود ہے نہیں۔ ملائکہ کا؟ اس لیے جو آپ استدلال فرما رہے ہیں اس استدلال کو ریویو کریں، اس کو ریوزٹ کریں، آپ بھی ریوزٹ کریں، اور باقی بھی جو اصحاب علم اس بات کو بیان کرتے رہتے ہیں انہیں چاہیے کہ اس بات کو ریویو کریں۔ اس کی کوئی اصل موجود نہیں ہے، نہ یہ عقیدہ قرآن مجید میں کہیں بیان ہوا، نہ حدیث پاک میں بیان ہوا، نہ کچھ، یہ تو بس بعض دانشوروں کی دانش جو ہے وہ اس نوعیت کو چلی گئی، اور وہ بھی محض شاعری کے بعض ایسے جملے ہیں، جیسے کہ ایک مصرع بھی وہ جو میں نے پڑھا، اسی نوعیت کے کچھ اور مصرے ہیں جس کی کوئی بنیاد نہیں، کوئی استدلال نہیں، کوئی اصل نہیں، واحد ایک ہی استدلال ہے جو آپ نے فرمایا ہے، اور اس استدلال کی حقیقت جو ہے وہ میں نے عرض کیا ہے کہ اس استدلال کی کوئی حیثیت نہیں۔ پھر واپس یہ بات ذہن میں رکھیں کہ مسجود ملائک ہونا حضرت آدم علیہ السلام کی شان ہے، ان کا وصف پاک ہے، ان کی شان مبارک ہے، اور یہ وہ وصف پاک ہے، یہ وہ شان مبارک ہے کہ جس میں ان کا شریک کوئی عام انسان تو کجا رہا، کوئی طبقہ صالحین سے، کوئی طبقہ شہداء سے، کوئی طبقہ صدیقین سے، یہ تو علیحدہ رہا، یہ تو علیحدہ رہا۔ ان کی اس وصف پاک میں اور اس شان مبارک میں ان کا شریک صف انبیاء میں سے، معاشرے پیغمبراں میں سے کوئی بھی نہیں، ان میں سے بھی نہیں ہے، تو کوئی اور اس میں وصف میں ان کا شریک کیسے ہو سکتا ہے؟ لہٰذا اس بات کی کوئی اصل موجود نہیں۔ مطلب یہ ہے کہ اشرف المخلوقات انسان کو کہنا غلط ہے یا صحیح ہے؟ ہاں بالکل غلط ہے، اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، بل صرف یہ کہنا چاہیے کہ بعض انواع ایسی ہیں ان پر انسان کی اشرفیت وہ واضح ہے اور وہ بدیہی ہے، بالکل کوائٹ آبویس وہ چیز ہے۔ ٹھیک۔ تو اس طرح سے حقائق کو ہاتھوں میں لینا، اور میں تو یہ سمجھتا ہوں، میرا یہ احساس ہے کہ اس طرح کے نیریٹو جو ہوتے ہیں نا، ایسے بیانیے،
اس سے تکبر آتا ہے دل میں، بالکل صحیح. تکبر آتا ہے، اور یہ ٹھیک نہیں ہے. اور عام سیدھی سی بڑا ایک معقول سی بات ہے، ہر بندے کی سمجھ میں آئے گی کہ مومن اوپر ہوتا ہے یا مومن بے اوپر ہوتا ہے. مومن وہ جس کے لیے ایمان لانا ضروری ہے. مومن بے اس امر کو کہتے ہیں جس پر ایمان لایا جانا ضروری ہو. ٹھیک ہے. تو مجھے یہ بتائیے کہ آپ ایمان مفصل پڑھتے ہیں، ایمان مجمل پڑھتے ہیں، قرآن مجید میں کچھ امور پڑھتے ہیں، ایمانیات کو پڑھتے ہیں، ایمانیات خمسہ کی آپ بات کرتے ہیں، عقائد کی بات کرتے ہیں. امہات العقائد میں جو 5 عقیدے ہیں اس میں ہم پر ضروری ہے کہ ملائکہ پر ایمان لائیں یا ملائکہ پر ضروری ہے کہ ہم پر ایمان لائیں؟ ہم پر ضروری ہے پر. کہ ہم ملائکہ پر ایمان لائیں. آپ جب پڑھیں گے سب کو آمنت لوگوں باللہ و ملائکتہ. تو اس میں آپ پر، مجھ پر، ہم لوگوں پر بے ضروری شک. ہے کہ ہم ان کے وجود پر ایمان لائیں. اس لیے ان باتوں کی کوئی اصل نہیں ہے، کوئی بنیاد نہیں.